वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बास साहब 10 नुकात पेश किए गए ईरान की जानिब से भी। अब मैं आऊँगी कि ये जो 10 नुकात हैं, आपके ख्याल में अमेरिका किन एरियाज़ में लचक दिखा सकता है? देखिए, सबसे पहले तो लेबनान का इशू जो है ना, वो एक स्टिकिंग पॉइंट बन गया है। स्टिकिंग पॉइंट्स और भी बहुत से हैं, लेकिन इस वक्त वो एक स्टिकिंग पॉइंट है। और फिर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, जहाँ इसराइल लेबनान पे हमले कर रहा है, बल्कि भी कुछ देर पहले भी किया। दूसरी जानिब प्रेसिडेंट ट्रंप ये दावा कर रहे हैं कि जो कमिटमेंट ईरान की जानिब से थी कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को हम खोल देंगे, वो उस तरह हुआ नहीं। बहुत कम, उसकी तरफ बड़ी स्लो प्रोग्रेस है, और काफ़ी अभी भी जो जहाज़ हैं वो स्ट्रैंडेड हैं। लेकिन ईरान का कहना यही है कि बहुत टेक्निकलिटीज़ हैं, टेक्निकल वजूहात हैं, क्योंकि बहुत माइंस भी हैं। तो इस वजह से जो भी शिप्स हैं उनको कोऑर्डिनेट करना पड़ रहा है कि वो एक सेफ़ पैसेज उनको मिल जाए। तो ये अपनी जगह पे है, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि ईरान को ऐसी मुश्किल नहीं होनी चाहिए। वो कि उन्होंने कहा तो है कि अगर लेबनान में हमले ना रुके हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़, तो फिर हम नेगोशिएशंस पे ही नहीं आएंगे। लेकिन नेगोशिएशंस बहरहाल कल होंगी। अच्छा, अब जो ईरान ने 10 नुकात अपने दिए हैं, उनमें उनका कहना है कि जी लेबनान वॉज मैंशनड, क्योंकि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी पहला ट्वीट हमारे प्राइम मिनिस्टर की जानिब से आया था ना इस सीज़ फायर के हवाले से, उसमें उन्होंने कहा था कि ये जो है प्रपोज़ल जो है, और इसमें कहा गया हमारे वज़ीर आज़म का, हाँ ये है कि हैव एग्रीड टू एन इमीडिएट सीज़ फायर एवरीवेयर इंक्लूडिंग लेबनान। तो प्रेसिडेंट ट्रंप का और अमरीकी जो इंतज़ामिया है और उनकी जो वाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी हैं कैरोलाइन लेविट, उन्होंने भी यही कहा है कि जी लेबनान कहीं मेंशन नहीं था हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक। कन्फ्यूजन ये है जो अमेरिका की जानिब से कि जो हमें 10 पॉइंट्स दिए गए थे वो मुख्तलिफ हैं, जो कि 10 पॉइंट्स रिलीज़ किए हैं ईरान ने पब्लिकली, वो मुख्तलिफ हैं। मेरा अपना ख्याल है कि बात दुरुस्त नहीं है। पाकिस्तान इतना इर्रेस्पॉन्सिबल नहीं हो सकता। आफ्टर ऑल हम मतलब एक मीडिएट कर रहे हैं, इंटरमीडियरी के तौर पे हम इसमें सारे मामलात में शामिल हैं। और चूँकि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इस बात का जब सीज़ फायर का ऐलान किया तो पहला ट्वीट हमारी जानिब से आया, उसमें लेबनान मेंशन्ड है। उसके बाद फिर प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी ट्वीट किया, और फिर अब्बास अरागची जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, फिर उनका ट्वीट आया। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस ट्वीट को देखने के बाद ही अमेरिकी प्रेसिडेंट ने किया ना, वरना तो फिर वो कह देते कि लेबनान शामिल नहीं, अपने ट्वीट में ही कह देते। लेकिन चूँकि एक लिहाज से आप कह सकते हैं कि एग्रीमेंट था, तो इस वजह से उन्होंने उसका जिक्र उस वक्त नहीं किया। लेकिन जब इसराइल ने अपने हमले शुरू कर दिए और इसराइल ने कहा कि हम लेबनान को शामिल नहीं करते इसमें, या हिज़्बुल्लाह को हम शामिल नहीं करते, जो हमारे ये मामला अलग है। ईरान की हद तक तो हम एग्री करते हैं अमेरिका से, लेकिन ये मामला अलग है। इस वजह से, लेकिन अगर ऐसी बात होती तो प्रेसिडेंट ट्रंप अपने ट्वीट में बात करते, ऐसा नहीं किया उन्होंने। तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं ईरान अमेरिका जो है बैक ट्रैक कर रहा है। लेकिन ये भारत देखेंगे कि कल निगोशिएशंस में क्या होता है। आपने सवाल पूछा कि जो ईरान के 10 नुकात हैं, क्योंकि अमेरिका ने कहा है कि 10 नुकात जो ईरान ने दिए हैं इट्स वर्केबल बेसिस फॉर निगोशिएशंस, मतलब एक बेसिक डॉक्यूमेंट के तौर पे हम इसको इस्तेमाल करेंगे। अब वो ये कह रहे हैं कि ये 10 पॉइंट वो नहीं है। चलिए हम मान लेते हैं किसी हद तक वो नहीं है, लेकिन मोर और लेस यही होंगे ना। इसमें कितनी तब्दीलियाँ आप कर लेंगे? लेबनान के मामले को अगर आप निकाल भी लें, लेकिन बाकी तो हैं। तो हम वो ज़रा थोड़ा सा एक एक करके देख लेते हैं कि कहाँ ईरान या अमेरिका लचक दिखा सकता है। अगर यही वर्किंग डॉक्यूमेंट अगर यही है, तो उसमें कहाँ अमेरिका से हम तवक्को रख सकते हैं कि वो इसमें जो है कुछ फ्लेक्सिबिलिटी दिखा दे। पहला नुक्ता ये है कि जी गारंटीइंग, अमेरिका गारंटी दे नॉन एग्रेशन अगेंस्ट यूएस। मेरा अपना ख्याल ये है कि इस वक्त अमेरिका इस किस्म की गारंटी नहीं देगा, अनलेस कि ये जो मामला है अमेरिका इस बात पे एग्री करे कि जब तक और चीज़ें फाइनलाइज नहीं हो जाती ना, अमेरिका इसकी गारंटी नहीं देगा, जहाँ तक मेरा ख्याल है। मुमकिन है कि कोई एक ऐसी स्टेटमेंट बना दे एनोडाइन किस्म की विच इज़ नीदर हेयर नॉर देयर, लेकिन जो होती है ना कि एक एक्सप्लिसिट आयरन क्लैड गारंटीज एश्योरेंसेस, मेरा नहीं ख्याल अमेरिका यहाँ पे इस वक्त इस पोजीशन में होगा कि वो ये दे। ठीक है, बाकी ममालिक इंसिस्ट करेंगे, हम भी शायद कहीं ना कहीं अपना ज़ोर लगाएं, लेकिन
امریکہ جو نان ایگریشن کی بات ہو رہی نا اس طریقے سے نہیں ہو سکتی جب تک کہ ایران اور چیزوں پہ ایگری نہ کرے. اب وہ جو نیچے پوائنٹس ہیں کیونکہ ایران کا پہلا پوائنٹ یہی ہے, لیکن یہ پہلا پوائنٹ کو آپ آئسولیٹ نہیں کر سکتے باقی پوائنٹ سے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلا پوائنٹ کیا ہے. اگلا پوائنٹ یہ ہے کنٹینیویشن آف ایرانس کنٹرول اوور دا اسٹریٹ آف ہارموز. اب یہ بھی بڑا اسٹیکنگ ہیوج ایشو ہے فار دا ورلڈ, کیونکہ جہاں دیکھیے ایران نے تو پہلے کہہ دیا نا کہ جو فرینڈلی کنٹریز ہیں یا اسٹیٹ امریکہ اور اسرائیل کے علاوہ تمام لوگ جا سکتے ہیں, اس میں کوئی ایشو تو نہیں ہے, لیکن ایران کا کنٹرول اس پہ ہونا یہ ایک الگ بات ہے. صحیح. اب اس کو ایکسپلین کریں گے تھوڑا سا؟ ہاں, انٹرنیشنل لا کے تحت یا جو لا آف دا سی کنونشن آف لا آن دا سی نہیں کنونشن آن دا لا آف دا سی, اس کے تحت جو نیچرل واٹر ویز ہے نا اس میں ایک انوسنٹ پیسج کا ایک کلاز ہے کہ تمام لوگوں کو کمرشل نیویگیشن کی کھلی اجازت ہے, کوئی معاملہ نہیں ہے. ایران یہ کہتا ہے کہ جی ہم جو بھی یہاں سے ٹرانزٹ کریں گے شپس, ہم اور عمان ان سے ٹول لیں گے یا ٹرانزٹ فی لیں گے. اب یہ انٹرنیشنل لا کے خلاف ہے. ایران دیتا ہے وہ مثالیں پیناما کنال کی یا سویس کنال کی, وہ مین میڈ کنالز ہیں, وہ نیچرل نہیں ہیں, اس وجہ سے وہ یہ اپلائی نہیں ہوتا. اب یہ ایک نئی صورتحال پیدا ہوئی ہے کیونکہ ایران کو تو اب نظر, اور دوسری بات یہ ہے کہ ایران نے اگلے کہیں یہ بھی کہا ہے کہ ریپریشنز ہمیں دیں جو تاوان ہوا ہے, اور جب تک وہ نہیں ہوتا ہم اس کو یہ ٹول لے کر یا ٹرانزٹ فی لے کر ہم اپنے ریپریشنز اس کے طور پہ ہم لے لیں گے. یہ اب یہ کس حد تک دنیا کو منظور ہوتا ہے یہ بہت بڑا مشکل کام ہے, کیونکہ اگر ہر ٹینکر پہ اور شپ پہ جو بھی وہاں سے شپ گزر رہی ہے آپ $1 to $2 ملین لے رہے ہیں, تو اس سے آپ اندازہ کر سکتی ہیں کہ کتنا بوجھ پڑے گا. آئل کی قیمتیں بھی بڑھیں گی, گیس کی قیمتیں بھی بڑھیں گی, اور بھی فوڈ فرٹیلائزرز وغیرہ کی قیمتیں بھی بڑھیں گی, کیمیکلز جو آتے ہیں ان کی قیمتیں بھی بڑھیں گی, کیونکہ بڑا امپورٹنٹ یہ اسٹریٹ آف ہارموز ہے. 20% کے قریب یہاں سے ساری انٹرنیشنل شپنگ یہاں سے ہوتی ہے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ اس پہ اسٹریٹ آف ہارموز پہ دنیا ایک طرف کھڑی ہے اور ایران اکیلا کھڑا ہے. انٹرنیشنل لا ایک طرف ہے, ایران ایک طرف ہے. اب ایران کتنا برداشت کر سکتا ہے, مطلب اس کو آپ بارگیننگ چپ کے طور پہ تو استعمال کر سکتے ہیں کہ باقی جگہوں پہ آپ تھوڑی بہت لیں کنسیشن, لیکن کیا ایران اس کو کین پلے ٹو دا ہلٹ کہ واقعی, کیونکہ ایران نے کہا تو ہے کہ اب ابنائے ہارموز کی وہ صورتحال نہیں رہے گی جو جنگ سے پہلی تھی, جس کا مطلب یہ ہے کہ کنٹرول تو وہ رکھیں گے اپنے پاس. اب اس کا کیا ٹرانزٹ فی لیتے ہیں, کیا اس میں کامیاب ہوتے ہیں, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. پاکستان ایک امپورٹنٹ کردار ادا کر سکتا ہے اس معاملے میں, اور دنیا بھر میں بھی تھوڑا بہت چونکہ کنسرنز ہوں گے تو ایک انٹرنیشنل پریشر ایونچولی ایران پہ بلڈ ہوگا کہ چلیے جی مطلب کچھ کیسی صورتحال بناتے ہیں, اور اگر فی چارج ہی کرنی ہے تو یہ ایک نیا پریسیڈنٹ ہو جائے گا نا. تو اس کے لیے پھر باقی دنیا بھی کہے گی کہ ہمیں دیجئے, پھر وہ باب المندب میں یمن بھی اپنا کلیم ڈال دے گا, پھر اسٹریٹ آف ملاکا جو ہے اس میں بھی کلیمز شروع ہو جائیں گے, تو ایک گمبھیر سی صورتحال ہوگی انٹرنیشنل شپمنٹ کے لیے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ اس میں کہیں نہ کہیں ایران کو فلیکسیبلٹی شو کرنی پڑے گی, اور اس میں امریکہ کے لیے بہت مشکل ہوگا, بلکہ پوری دنیا کے لیے سچی بات ہے انکلوڈنگ پاکستان کے لیے بھی بہت مشکل ہوگا کہ اس چیز کو مانے. تو کہیں نہ کہیں ہمارا بھی ان پٹ ایران کو جائے گا اس معاملے میں, لیکن چونکہ ایران کے پاس یہ بہت بڑا ہتھیار ہے اس وقت, وہ اس کو استعمال کرنے کی کوشش کرے گا. لیکن اگر وہ ٹرانزٹ نہیں بھی لیتا تو اگر فیوچر میں کوئی ایسی سچویشن ہو جاتی ہے تو اس کو پھر بند کر سکتا ہے کم از کم, وہ ہتھیار تو اس کے پاس ہے, وہ کہیں نہیں جانے والا. لیکن فی کا معاملہ ایک ہے جس میں تھوڑی بہت ایران کو فلیکسیبلٹی دکھانی پڑے گی. پھر انرچ یورینیم کا معاملہ ہے کہ وہ ایران کہتا ہے کہ ہمیں جی آپ یہ دیں, کیونکہ آرٹیکل 4 جو NPT کا ہے وہ تو کہتا ہے کہ آپ انرچ کر سکتے ہیں فار پیسفل پرپزز. یہ بھی ایک ایسا پوائنٹ ہے جس میں کہیں نہ کہیں امریکہ لچک دکھا سکتا ہے, کیونکہ وار سے پہلے امریکہ نے مور اور لیس اس پہ کچھ نہ کچھ ایگریمنٹ, ایک فارمولا نیا بن گیا تھا. پھر ریموول آف آل سینکشنز اگینسٹ ایران, اس میں بھی امریکہ پارشلی اور جو فروزن ایسٹس ہیں ایران میں ویسٹرن دنیا میں, اس سے بھی کچھ نہ کچھ ایگریمنٹ ہو سکتا ہے, اس میں لچک دکھائی جا سکتی ہے.
اینڈ آف آل UN سیکورٹی کونسل، یہ بھی ہو سکتا ہے ریزولوشنز، اینڈ آف آل انٹرنیشنل IAEA کی جو ریزولوشنز ایران کے خلاف، اس پہ بھی کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے. کمپنسیشن میں نے کہا اس پہ وہ ریپریشنز اگر ہوتی ہیں کسی نہ کسی حد تک چائنا روس مدد کر سکتے ہیں، بٹ امریکہ اگر ریپریشنز ایک ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اپنے آپ کو ایگریسر کے طور پہ بھی ایکسیپٹ کر رہا ہے، تو یہ ہوتا نہیں ہے دنیا نائن بھر پوائنٹ میں. بڑا امپورٹنٹ ہے باسط صاحب. اور اس کے بعد جو ہے withdrawal of US combat forces from the region، یہ نہیں ہونے والا، یہ مشکل ہے اس پہ ایران. اور کراس فائر on all fronts including Israel conflict حزب اللہ in Lebanon، یہ بھی مشکل ہے، یہ ہم اگلے سیگمنٹ میں ڈسکس کرتے ہیں. صحیح. لیٹس ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک ہیئر.